अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 24 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज हैं, बिग डेवलपमेंट्स, खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की मज़ाहमत ने वैसे तो अपने सियासी मुखालफीन को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया था कि वो हद दरजहा गिर कर भी अपना कंडक्ट दुरुस्त साबित नहीं कर सके, और उन्होंने इमरान खान की मुखालफत में वो कुछ कर डाला है कि अल अमान अल हफीज। लेकिन इस सारे गेम सिनेरियो के अंदर सहाफियों का कंडक्ट मौरख नोट करता है। सहाफी ये बावर कराता है कि वो राइट के साथ खड़ा है या रॉन्ग के साथ खड़ा है। ओपिनियन डिफरेंस अपनी जगह के ऊपर, लेकिन कुछ हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, मेरा उनसे ज़ाहिर है कि नज़रियाती इख्तलाफ हो सकता है। दोस्त हमारे ज़रूर हैं, कुछ सीनियर्स भी हैं, कुछ भाई हैं, कुछ जूनियर्स हैं। किसी ने हमारे फार्मूले को मद्देनज़र रखते हुए चीज़ को आगे बढ़ाया होगा, किसी को हमने मद्देनज़र रख के आगे बढ़ा होगा। तो वो कुछ कमेंट्स ऐसे कर रहे हैं जिसके ऊपर आज बात करना बहुत ज़रूरी है। एक तो हमारे दोस्त हैं इकरारुल हसन, सरेआम प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने एक ट्वीट कर रखा है। फिर नजम वली खान साहब सरकारी टीवी के अंदर आजकल नौकरी पजीर है, तो उन्होंने भी एक ट्वीट फरमा रखा है। और फिर आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नतायज को भी तस्लीम कर लिया है। कुछ दिन पहले पीपल्स पार्टी के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नतायज को तस्लीम कर लिया था। PTI के इंतखाबात अभी तक जो है वो उसके आगे सरे तस्लीम खम नहीं हुआ है। तो ये वाली जो चीज़ें हैं इसके ऊपर भी बात करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान, और सनम जावेद खान की ज़मानत की दरख्वास्त सुनवाई के लिए लग गई है, उसके अंदर से क्या निकल सकता है वो भी मैं शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ये हमारे कलीग हैं, दोस्त हैं, इकरारुल हसन भाइयों की तरह है। उनका एक ट्वीट मेरी नज़र से अभी थोड़ी देर पहले गुजरा है, और मैं एहतराम करता हूं अपने तमाम दोस्तों का। आप जो भी काम करते हैं, आपकी अपनी एक सेंटिटी है, लेकिन आप जो इख्तलाफ राय रखते हैं उसके ऊपर इख्तलाफ का हमें भी हक है। तो ये भाई साहब का ज़रा पहले ट्वीट सुनिए, फिर मैं आपसे कमेंट्स चाहूँगा, और इसी दौरान मैंने फिर अपनी ओपिनियन बिल्ड करनी है। ये फरमाते हैं, इमरान खान साहब के बगैर पाकिस्तान जंग भी जीत गया और उनके बगैर ही पाकिस्तान दिवालिया होने से भी बच गया, अब क्या करें। ये इकरारुल हसन साहब के कमेंट्स हैं इमरान खान साहब के लिए। और वैसे इनकी टाइमलाइन के ऊपर जो ट्वीट्स होते हैं उनमें से वो एक आज प्रो PTI प्रो इमरान खान ट्वीट करके फिर 3-4 जो है वो इसी तरह से धक्कम पेल उनके ट्वीट्स की चलती रहती है। उनका अपना स्टाइल है, वो रिस्पेक्टेड। आप सबसे ये गुजारिश है, कमेंट्स में लिखिए आपको कैसा लगा इकरारुल हसन का ये ट्वीट, फिर मैं अपनी राय बिल्ड करता हूं। ये कहते हैं, इमरान खान साहब के बगैर पाकिस्तान जंग भी जीत गया और उनके बगैर पाकिस्तान दिवालिया होने से भी बच गया। मैक्सिमम कमेंट्स आपके चाहिए। आपको इकरारुल हसन का ये ट्वीट कैसा लगा? अब मैं आ जाता हूं इसकी क्रॉस डायसेक्शन के ऊपर। ये मेरी ओपिनियन है, कोई इससे डिसएग्री कर सकता है। मैं मुतअद्दिद फिलोसफर्स को पढ़ चुका हूं। मैं अगर गलत नहीं हूं करेक्ट कर दीजिएगा। मुझे अच्छी तरह याद पड़ता है कि मुश्ताक यूसुफी साहब का एक जुमला था कि कब्रिस्तान ऐसी हस्तियों के साथ भरे पड़े हैं जो अपने आप को दुनिया के लिए नागुज़ीर समझते थे। सियासत तो क्या, फिर सहाफत भी इकरारुल हसन के बगैर हो जाएगी, सियासत किसी भी शख्स के बगैर हो जाएगी। What really does matter is the conduct of the particular personality। साफी है तो उसका कंडक्ट यह होगा कि वो हक के साथ कितना खड़ा है, कहां उसने मार्का हक में अपनी जान गंवाई है, हथेली पर रखी है, डट कर खड़ा हुआ, सीना तान के सीना सुपर होकर खड़ा हो गया, मार्का हक। तो वो किसी सियासतदान के बगैर भी दुनिया चलेगी। जाहिर है हम सब ने गुजर जाना है। हम जैसे छोटे मोटे सहाफियों के बगैर भी सहाफत ने चल जाना है। ठीक है, बड़ी बड़ी शख्सियात जो अपने आप को दुनिया के लिए नागुज़ीर समझती थी, खुदाई का दावा करती थी, निमरूद, फिरौन, हामान, शद्दाद, ये इतने बड़े बड़े जो नाम थे जिन्होंने अपनी अपनी जन्नतें बना रखी थी, उनके बगैर भी दुनिया चल गई।
بلکہ نشان عبرت بنا دیا گیا. قوم لوط کے ساتھ کیا ہوا. لیکن جہاں آپ نے حق کے ساتھ کھڑا ہونا ہے تو وہاں واقعہ کربلا بھی ہو جائے تو آپ نے کر گزرنا ہے. یہ ہماری ہسٹری ہے دین کی. ٹھیک ہے. تو یہ جو آپ نے بات کی ہے بھائی جان عمران خان صاحب, اللہ انہیں حیاتی دے, 10 سال 15 سال 20 سال 30 سال اور جی لیں گے بھائی, 40 سال 50 سال, اللہ اور لمبی عمر دے. لیکن ان کا اس سارے سینیریو کے اندر جو کنڈکٹ ان کی جنریشنز کے اندر ریفلیکٹ کرے گا ہم سب کی, وہ کیا ہوگا کہ وہ پرو ڈیموکریسی, پرو رائٹ, جیل میں رہتے ہوئے اپنے سٹانس پر اڑے رہے کہ جو کچھ ہوا وہ اس کے اگینسٹ ہیں, وہ آمرانہ قوتوں کے اگینسٹ ہیں. اس کو تو آپ اپریشیٹ کریں. ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے, لیکن کہاں کس نے کتنا سٹینڈ لیا. پھر یہ بھی مانیے کہاں کس نے بالکل سٹینڈ نہیں لیا. مودی صاحب کا نام آج تک نہیں لیا میاں نواز شریف صاحب نے. 50 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر لندن چلے گئے, 1 مہینے کے لیے 4 ہفتے کے لیے جانا تھا, 4.5 سال گزار کر آ گئے. کرے نا کامنٹ, کر بھی رہے ہوں گے, میں بھی کر رہے ہوں گے. لیکن اس کو میں اپنی دانست میں منافقت سمجھوں گا کہ آپ پرو رائٹ کھڑے ہونے کی بجائے آپ یہ دلیل پیش کریں کہ دنیا میں کوئی جو ہے وہ ناگزیر نہیں ہے, تو عمران خان نہیں تھا تو بھی سارے کام ہو گئے ہیں. سب کے کام ہو جائیں گے بھائی, ساری دنیا چل جائے گی. تو یہ میں اس کے اوپر کامنٹ کرنا چاہ رہا تھا. بصد احترام, ود آل مائی ڈیو ریسپیکٹ اینڈ اپالوجیز ٹو دا ریلیونٹ پرسنالٹی. اب آگے سن لیجئے, یہ نجم ولی خان صاحب, یہ میں نے بات کرنی تھی, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, ذرا سنیے گا. ان کی لینگویج چیک کیجئے. یہ سرکاری ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کر شو کرتے ہیں. آپ کے ہمارے ٹیکسز کے اوپر 10-12 لاکھ تو تنخواہ ہوگی, جتنی بھی ہے, اللہ ان کو اور ترقی دے. ٹھیک ہے. اچھا, پھر شیڈی نہیں ہونا چاہیے کنڈکٹ. آپ کی رائٹ ہے, اوپینین ہے, ٹھیک ہے. پھر انہی کے دور کے اندر اگر سرکاری ٹی وی میں نوکری پاتے ہیں تو سوال اٹھتا ہے کہ یہ باریک واردات ہے, مکمل ہے. کسی بھی شخصیت کے حوالے سے میں پوچھ رہا ہوں. اور پھر جب آپ اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو اور بڑا سوال اٹھتا ہے کہ یہ مخاصمت خالصتاً ذہنی آپ کی جو فستائیت ہے اس کا شاخسانہ ہے. سنیے گا. وہ کہتے ہیں عمران خان کو لیڈر کے طور پر پیش کرنا دانشورانہ اور فکری بددانتی کے سوا کچھ نہیں ہے. ایک اڑیل, احمق اور نکما پلے بوائے. الفاظ چیک کریں. ایک سرکاری ٹیلی ویژن کا ایک اینکر ہے, ایک گدھا جو کچھ فوجیوں کو سواری کے لیے پسند آ گیا تھا. یہ الفاظ چیک کریں. اس الفاظ کی مطلب اس الفاظ کے اندر زہر چیک کریں. جسٹ چیک آؤٹ دا وینم being poured into these words. کہتے ہیں لفظوں کے دانت ہوا کرتے ہیں. ہماری مخالفت ہوگی, ہماری ہوگی یقیناً, کہیں نہ کہیں مخالفت ہوگی. ہمیں لگتا ہوگا کہ زیادتی ہوئی ہے, صحافیوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہوگی. میں یہ اگر نواز شریف صاحب کے لیے بھی الفاظ استعمال کروں, لفظ صاحب ساتھ استعمال کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے ہم سے بھی کبھی کمی کوتاہی ہوئی, لیکن یہ جو الفاظ آپ استعمال کر رہے ہیں یہ کیا ہے؟ آگے سنیے. اس کے سوا اس کی اوقات کیا ہے؟ اس گدھے کو جب انہی کو لات ماری تو نشانے پر آ گیا اور اب دوبارہ سواری کے لیے خود کو پیش کر رہا ہے, ورنہ ملک کے سماج, معیشت, سفارت سمیت کسی بھی شعبے میں اس کی خدمات کیا ہے؟ آپ کی کیا خدمات ہیں بھائی؟ نواز شریف صاحب کی کیا خدمات ہیں؟ عمران خان صاحب کی خدمات کا سب سے بڑا جو ان کا تمغہ ہے شوکت خانم ہاسپٹل ہے. اب آپ اس کو بھی مس لیڈ کریں گے, مس کوٹ کریں گے مختلف جگہوں کے اوپر. پھر عمران خان صاحب کی فتوحات میں سے عظیم فتح جو ہے القادر یونیورسٹی تھی, جس کے اوپر ان کو سزا دے دی گئی. پھر نمل یونیورسٹی, پھر 92 کا ورلڈ کپ. بس نہ چلے تو وہ بھی آپ جو ہے نا شہباز شریف یا نواز شریف صاحب کے سر کے اوپر تاج رکھ دیں کہ انہوں نے جتوایا تھا. تو یہ بہت افسوسناک ہے. میرا خیال ہے, ود آل مائی ڈیو ریسپیکٹ اینڈ اپالوجی ٹو آل ٹو دا ریلیونٹس, یہ بہت غلط ہے. مطلب اختلاف رائے رکھیں, آپ تنقید کر سکتے ہیں, الفاظ جو ہوتے ہیں نا اس کا چناؤ بہتر ہو تو زیادہ بہتر ہے. آج ٹی ایل پی کے انٹرا پارٹی انتخابات کے نتائج بھی تسلیم کر لیے گئے. بڑی اچھی بات ہے. سعد رضوی صاحب کو سیاست میں آنا چاہیے, ان کی بلکہ وہ ہیں آلریڈی, ان کی پارٹی کے اندر جو انٹرا پارٹی انتخابات ہیں اس کو ایکسیپٹ ہونا چاہیے. اسی طرح پی ٹی آئی کے بھی ایکسیپٹ ہونے چاہیے, لیکن وہ ابھی تک رکے ہوئے ہیں. پتہ نہیں کتنا عرصہ اور رکیں گے, جن سے نشان تک چھین لیا گیا. شاہ محمود قریشی صاحب کی طبیعت ناساز تھی, انہیں دوبارہ اسپتال منتقل کر دیا گیا. اب تھوڑی دیر پہلے کی اپڈیٹ ہے, میں نے شیئر کرنی تھی. لاہور ہائی کورٹ میں صنم جاوید خان کی درخواست ضمانت پر سماعت 26 مئی کے لیے فکس ہو گئی ہے. 26 مئی کے لیے فکس ہو گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس دن تک اگر کوئی آندھی طوفان یا کوئی بڑا
المیہ نہ بپا ہوا تو شاید ہو سکتا ہے کہ ان کی ضمانت ہو جائے. کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، جائب لگتی ہے، انتہائی معذرت، اور جائب لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. اگر پاکستانی میڈیا آزاد ہے، محمد زبیر صاحب کہتے ہیں، تو کاشف عباسی کو شو کیوں نہیں کرنے دیا جاتا؟ یہ لمبی لسٹ ہے بھائی جان، اب تو 2 درجن سے زائد ہے. میرے خیال میں آزاد کا نام یہ نجم صاحب کے لیے یا باقیوں کے لیے استعمال ہوا ہوگا، جو منہ میں آ رہا ہے بول رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ادھر بھی کوئی پیکا شیکا لاگو ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. میرے خیال میں چلے جانا چاہیے پی ٹی آئی کو لے کر کہ یہاں پر بھی کوئی پیکا شیکا لاگو ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. کسی اینکر کو زبردستی آف ایئر کرنے پہ بھی پیکا لاگو ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. ولاگ سے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.